आफ्टर द ब्रेक और व्यूअर्स आज के शो का बाकायदा आगाज़ करेंगे आज के हाइलाइट्स के साथ। आज शो में सबसे पहले हम बात करने जा रहे हैं कि आज दुनिया भर में वर्ल्ड हिप्नोटिज़म डे जो है वो मनाया जा रहा है। इसको आज के शो में हम डिस्कस करेंगे। इसके साथ साथ एक इदारे और एम्प्लॉय के लिए पॉजिटिव वर्किंग एनवायरनमेंट, हाउ मच दिस इज़ एक्चुअली इम्पॉर्टेंट, इसको भी डिस्कस करेंगे। आगे बढ़ते हुए हमने खुश्क सर्दी से निजात के लिए बात करनी है क्योंकि बारिश का इंतज़ार किया जा रहा है और बारिशें नहीं हो रही। सो महकमा मौसमियात से बारिश के इम्कानात कब तक हैं इसको भी आपके साथ शेयर कर रहे होंगे। बिजली की लोड शेडिंग में इजाफा देखने में आ रहा है, इसके रीज़न्स क्या है, कब तक ये मसला जो है इसको सॉर्ट आउट कर दिया जाएगा, इसको भी देखेंगे। मज़ीद आगे बढ़ेंगे। कैलीग्राफी एक बहुत ही खूबसूरत फ़न है और आपको मिलवाएंगे एक बहुत ही उम्दा कैलीग्राफर से। और आखिर में आप सबके साथ हम डिस्कस करेंगे कि आप सबका आज का दिन जो है वो कैसा गुजरेगा। अभी अगर हम बात करें तो हमारा है हेल्थ एंड फिटनेस सेगमेंट, जिसमें आज हमने बात करनी है कि पूरी दुनिया में वर्ल्ड हिप्नोटिज़म डे जो है वो मनाया जा रहा है। जब हम हिप्नोसिस की बात करते हैं, किसी को हिप्नोटाइज़ करने की बात करते हैं, तो बेसिकली इट्स अ टेक्निक जिसके ज़रिए किसी की भी जहनी हालत को ऑल्टर किया जा सकता है। अच्छा, ये इस्तेमाल कब कब होती है? एक तो इसका नेगेटिव इस्तेमाल है कि आप किसी को असल हकीकी जो दुनिया है या जो उसके हालात हैं उस वहाँ से निकाल के आप एक ख़याली दुनिया में ले जाएं। ये जो है कुछ ज़हनी हालतों में इस्तेमाल की जाती है और इसका नेगेटिव इस्तेमाल भी दिस इज़ वेरी कॉमन। लेकिन अगर हम ये बात करें कि इसके पॉजिटिव इस्तेमाल जो है वो किस तरह से किए जा सकते हैं, सो इसमें ये होता है कि ये मुख्तलिफ़ ज़हनी हालतों, जिस तरह मुख्तलिफ़ मेंटल डिसऑर्डर्स में या मेंटल इलनेसेस में, एंजाइटी में, डिप्रेशन में, उसको क्योर करने के लिए इस्तेमाल हो सकती है। अगर हम वज़न की कमी की बात करें तो कुछ हालतों में ये वज़न की कमी के लिए भी इस्तेमाल हो सकती है। अगर किसी को तकलीफ़ किसी बॉडी के हिस्से में बहुत ज़्यादा है सो उसको भी जो है इसके ज़रिए ठीक किया जा सकता है। सो इसके पॉजिटिव इस्तेमाल भी हैं, नेगेटिव इसके यूजेस भी हैं और आज हम जानेंगे कि किस तरीके से ये टेक्निक जो है इसको किया जाता है और उसके बाद इसके पॉजिटिव असरात कैसे होते हैं, नेगेटिव कैसे होते हैं। हमारे साथ साइकोलॉजिस्ट बुशरा अकरम शो में मौजूद हैं। बुशरा, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस एंड गुड मॉर्निंग लाहौर। तो सबसे पहले जब हम हिप्नोटाइज़ करने की बात करते हैं या हिप्नोसिस की बात करते हैं, व्हाट डज़ इट एक्चुअली मीन और ये जो टेक्निक है ये किस तरह से काम करती है? थैंक यू फॉर हैविंग मी। अच्छा, स्टार्टिंग ऑफ विद दिस कि हिप्नोसिस का जो एक्चुअल मीनिंग है इट्स लाइक सोना, स्लीप। लेकिन अब होता ये है कि अब ज़्यादातर हम मिसकंसेप्शन अगर हम इसकी बात करें, ड्रामाज में ज़्यादा दिखाते हैं कि हम पेंडुलम मूव कर रहे हैं, द अदर पर्सन इज स्लीपिंग। ये एक बेसिकली इसकी मिसकंसेप्शन है। लेकिन अगर कोई बंदा जिसको हिप्नोटाइज़ किया जाता है उसको हमने एक डीप स्लीप, एक रिलैक्स स्टेट में लेके जाते हैं। उसका पर्पस ये होता है कि हमने माइंड का जो सबकॉन्शियस हिस्सा है, जिसको हम लाशऊरी हिस्सा कहते हैं, उसको हमने एक्टिव करना होता है उसको, ताकि वो एक वर्किंग में आ जाए। अच्छा, हमारे माइंड के यहाँ पे दो हिस्से होते हैं। अच्छा, ब्रेन जो है मतलब जिसको हम टच कर सकते हैं, बायोलॉजी में उसको स्टडी करते हैं, लेकिन माइंड जो है वो ब्रेन की एक खसूसियत है। अब माइंड के दो हिस्से हैं, एक सबकॉन्शियस है, एक कॉन्शियस है। अब कॉन्शियस क्या है? जैसे आप मेरे से गुफ्तगू कर रही हैं, आप जो है प्रोग्राम कंडक्ट कर रही हैं, एवरीथिंग दिस इज़ कॉन्शियस। अब कॉन्शियस सिर्फ जो है ना वो 10% ऑफ आवर माइंड है, ठीक है, और जो अनकॉन्शियस है 90% है। और हिप्नोटिज्म में हम क्या करते हैं, हमने इसी पार्ट ऑफ द माइंड को हमने एक्टिव करना हो। अब सारी क्वालिटीज़ जो है ना माइंड की वो इसी में जो है ना वो एब्जॉर्ब होती हैं। अब क्या होता है, हमारी कोई भी हैबिट्स, कोई भी हमारी मेमोरीज, अच्छा वो मेमोरीज अच्छी भी हो सकती हैं, पेनफुल भी हो सकती हैं, ठीक है। अब क्या होता है, जिसको लोग सप्रेस करते हैं, दबा देते हैं, जिसके बारे में बात करना पसंद नहीं करते, इट बिकम्स द पार्ट ऑफ द सबकॉन्शियस। हमारी कोई भी हैबिट्स है, कोई स्किल ट्रेनिंग है, कुछ भी, इट बिकम्स पार्ट ऑफ द सबकॉन्शियस। अब क्या होता है, अगर आपने देखा होगा कि हम जो ड्राइविंग कर रहे होते हैं तो क्या होता है, हमारी ड्राइविंग इज़ अ स्किल, हमने एक दफ़ा सीख लिया है और उसको जो है हम ड्राइव कर रहे होते हैं, उसके साथ साथ हम और काम भी कर रहे होते हैं। इट इज़ द पार्ट ऑफ द सबकॉन्शियस। अच्छा, हिप्नोटिज्म में जब हमने अपने सबकॉन्शियस पार्ट को डीप रिलैक्स स्टेट में जाके हमने इसको एक्टिव करना होता है। क्यों? और इसके फिर बहुत सारे बेनिफिट्स भी होते हैं, ठीक है। अब इसके जो है सबकॉन्शियस पार्ट के आइडियाज़ लेना, क्रिएटिविटी लाना, यू नो, इट कम्स फ्रॉम द सबकॉन्शियस। अच्छा, देखिए ये जो आप कह रही हैं कि इसमें किसी को एक डीप स्लीप में ले जाना और उस वहाँ पर जाके उसके एक जो सबकॉन्शियस है उसको एक्टिव करना, ये जो प्रोसेस है सारा किया किस तरह से जाता है और कौन ये करेगा?
بالکل. جو ہپنوٹزم میں جو ہے کاؤنسلرز ہیں جن کے پاس جو ہے کلینکل سائیکالوجی میں ڈگری ہے, ہو آر سرٹیفائڈ ان ہپنو تھراپی, وہ اس کو کیری آؤٹ کر سکتے ہیں. اب ہوتا کیا ہے, آپ نے بلکہ بہت اچھا کوشچن کیا, آپ ایک بالکل ایک ڈیپ کمفرٹیبل جو ہے نا ریلیکس جو ہے نا پلیس ہو جہاں پہ ہم نے اس کو کیری آؤٹ کرنا, ٹھیک ہے, اب وہاں پہ ہو. اور پھر اس میں یہ بھی سجیسٹ کیا جاتا ہے ہپنوٹزم میں کہ آپ نے جو ہے نا اپنے ہیڈ کو ٹلٹ کرنا لائک دس. اب اس کا پرپز کیا ہوتا ہے کہ ہمارا یہاں پر جو ہے نا کرٹیکل مائنڈ ہوتا ہے وچ از آلویز کیپ آن تھنکنگ, کچھ نہ کچھ ہماری تھاٹس جو ہے نا وہ فلڈ ہو رہی ہوتی ہیں, کراؤڈ اپ ہو رہی ہوتی ہیں, تو وہ یہاں پہ جو ہوتا ہے. اب اس کو ہم جب ٹلٹ کرتے ہیں 45 ڈگری کے اینگل پہ, تو یہاں پہ ہمیں بریک مل جاتا ہے. لائک ہماری جو پری فرنٹل کارٹیکس ہے, کرٹیکل مائنڈ ہے, وہ جو ہے وہ آف ہو جاتا ہے. وہاں پہ ہمارا سب کانشیس مائنڈ جو ہے نا وہ ایکٹیو ہوتا ہے. وہاں پہ ہمیں جب بریک ملتی ہے, ہمارا جو برین آف دا مائنڈ ہے, وہ پارٹ آف دا مائنڈ, اٹ بیکمز ریلیکس. لیکن یہ سارا پروسیجر کیا کس طرح سے جاتا ہے, اس کو بھی جانیں گے. ہمارے ساتھ ایک لائیو کالر موجود ہے, ان کی کال لے لیں. السلام علیکم متین. متین, آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی آواز آ رہی ہے مجھے. السلام علیکم. سب سے پہلے تو وعلیکم السلام. متین, آپ کا کیا سوال ہے؟ میرا سوال یہ ہے کہ ابھی میری عمر تو ہے 21 سال ہے. یہ مجھے بہت زیادہ ایشو ہے نیند کا. سوچتا رہتا ہوں, نیند بہت زیادہ کم آتی ہے. رات کو 4 بجے سوتا ہوں, 5 بجے سویا ہوں تو یہ 10 بجے اٹھ گیا ہوں میں. اچھا, آپ کو یہ پرابلم کیوں ہے؟ آپ کسی ذہنی تناؤ کا شکار ہیں؟ کوئی ڈپریشن, انزائٹی وغیرہ ہے؟ نہیں, ڈپریشن وغیرہ تو کچھ بھی نہیں ہے, لیکن بس ویسے کچھ سوچ آتی رہتی ہے. سوچتا بہت زیادہ ہوں. تو اب آپ کیا جاننا چاہتے ہیں کہ آپ اس عادت سے کیسے چھٹکارا حاصل کر سکتے ہیں؟ جی بالکل, یہ کوئی عادت, کوئی ایسی کوئی میڈیسن ہو یا کوئی ایسی فزیکل کوئی ہو کہ میں کوئی ایکسرسائز کر کے میں تھوڑا سا ایزی ہو جائے. بالکل ٹھیک ہو گیا. ہمارے ساتھ سائیکالوجسٹ موجود ہیں, ان سے جان لیتے ہیں. تھینک یو سو مچ متین. جی بشرا, بتائیے گا ان کے مسئلے کا حل کیا؟ اچھا, اب ہمارے پاس یہ بھی ہوتا ہے, مطلب بہت سارے کلائنٹس آتے ہیں جن کو سلیپ ایشوز ہوتے ہیں. اگر ہم ان سے یہ پوچھیں کہ جی انہوں نے موبائل فون یوز کرنا کب چھوڑا, وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم تو موبائل فون یوز کر رہے ہوتے ہیں. اب اس کی اسکرین کی جو ہے اس میں جو ریڈیشنز ہے اس کی وجہ سے بھی ہماری سلیپ ڈسرپٹ ہوتی ہے. سلیپ ہائیجین میں سب سے امپورٹنٹ یہ ہوتا ہے کہ مطلب آپ فون کو جو 1-2 گھنٹے جو ہے سونے سے پہلے اس کو فون یوز کرنا بند کر دیں. آپ کے کمرے میں روشنی کم ہو, ٹھیک ہے, یا پھر اگر آپ نے کوئی شاور لیا ہو, یہ سب چیزیں جو ہے نا آپ کو ریلیکس اسٹیٹ میں لے کے جاتی ہیں. جو آپ کا جو پارٹ آف دا مائنڈ ایکٹیو ہوتا ہے, سوچ رہا ہوتا ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ہمیں ماضی کی سوچیں جو سوتے وقت آ رہی ہوتی ہیں, کچھ ان کے جو ایشوز چل رہے ہوتے ہیں وہ آ رہی ہوتی ہیں, ٹھیک ہے. اب اس میں کیا ہوتا ہے, اگر آپ جو ہے نا ڈیپ بریدنگ بھی کرتے ہیں. اب ڈیپ بریدنگ کچھ لوگ کرتے ہیں کہ اٹس لائک دس, کہ یہ ان کے لیے ڈیپ بریدنگ ہوتی ہے. لیکن ڈیپ بریدنگ کا جو پراپر وے ہے نا, وہ یہ ہوتا ہے کہ یو ہیو ٹو میک شیور کہ آپ کا جو ماؤتھ از کلوز فار اے وائل, رائٹ, اور پھر آپ نے نوز کے تھرو انہیل کرنا, لائک نوسٹرلس کے تھرو, اور پھر آپ نے ایکزیل کرنا ہے. مطلب اٹس لائک آپ 5 سیکنڈ یا 2 to 3 سیکنڈ جسٹ آپ نے اس ایئر کو تھوڑی دیر ود ہولڈ کرنا ہے, اور اس کے بعد آپ نے اپنے منہ کے ذریعے اس کو ایکزیل کرنا ہے. آپ اس کو 2-3 بار کرتے جائیں. آپ کی اسکرین جو ہے ٹائم, وہ آپ نے 1-آدھا گھنٹہ پہلے آپ کا موبائل فون بند ہو, آپ کے کمرے میں روشنی کم ہو, آپ نے شاور لیا ہو, اور یو کین ہیو کپ آف ہاٹ ملک, یا اس کو آپ پینا چاہتے ہیں, ریلیکس ہو, اور ماحول بنائیں سونے والا. یہ نہیں کہ اب کمرے کی ساری لائٹس وغیرہ آن ہیں اور آپ فون استعمال کر رہے ہیں اور آپ کہہ رہے ہیں نیند نہیں آ رہی. ایک تو فزیکل ایکٹیویٹی, کوئی جم کرنا, کسی بھی قسم کی لائک واک, برسک واک یا چہل قدمی, اگر آپ جو بھی ہے آپ کی لائف میں فزیکل ایکٹیویٹی کا بہت گہرا رول ہوتا ہے. جب آپ تھکیں گے پورا دن, اب یہ بھی ڈیپینڈ کرتے ہیں ان کی ایکٹیویٹیز کیا ہیں. سو آبویسلی فزیکل ایکٹیویٹی از دا کی. اور اس کے ساتھ ساتھ جب آپ نے رات کو سونا ہے, سو میرے مطابق تو ماحول آپ کا ہونا چاہیے, اندھیرا ہو کمرے میں, کوئی آپ کو ڈسٹرب نہ کر رہا ہو, فون آپ آدھے گھنٹے پہلے سائڈ پر رکھ دیں, اور یہ ڈیپ بریدنگ آپ کریں, تو الٹیمیٹلی ود سم پریکٹس آپ کی چیزیں جو ہیں وہ انشاءاللہ بہتر ہو سکتی ہیں. اچھا, جب ہم ہپنوٹائز کرنے کی کسی کو بھی بات کرتے ہیں, کیا یہ پروسیس کیا ہوتا ہے, کس طریقے سے ایک شخص جو ہے وہ دوسرے شخص کو ہپنوٹائز کر لیتا ہے؟ اچھا, ہپنوٹائز جو ہے سب سے پہلے تو یہ کہ کوئی جو ہے سرٹیفائڈ تھراپسٹ ہو کرے,
اور ہم نے یہ جو یہ کہتے ہیں کہ ہم کسی کو ہپنوٹائز کر کے اس کے سیکریٹس جو ہے وہ ایلیسٹ کر لیں گے, سن لیں گے, تو یہ بالکل ایک متھ ہے, اس کا ایک مسکنسیپشن ہے. اگر ہم نے اس کو ایک پراپر کلینکل سیٹنگ میں اس کو کیری آؤٹ کیا جا رہا ہے تو کیا ہوتا ہے کہ آپ نے اس بندے کی جو بیٹھنے کی جگہ ہے وہ بہت کمفرٹیبل ہو, ٹھیک ہے, اور اس کمرے میں جو ہے وہ روشنی بھی جو ہے وہ بہت زیادہ نہ ہو, ٹھیک ہے, کیونکہ یہ ساری چیزیں ہمارا جو سب کانشیس پارٹ ہے نا اس کو ڈسرپٹ کریں گی, اور ہم نے اس میں سب کانشیس پارٹ کو ہی ایکٹیو کرنا ہے, ٹھیک ہے. اب اس میں کیا ہوتا ہے کہ اس ساتھ ساتھ جو ہے جو تھراپسٹ ہے اس کو تھرو آؤٹ دا باڈی وہ یہ سجیسٹ کر رہا ہوگا کہ آپ کے اگر باڈی میں کہیں پہ بھی جو اسٹریچ ہے یا اگر کوئی پین ہے تو آپ اپنے آپ کو وہاں پہ ریلیکس فیل کرو, رائٹ, مطلب کہ آپ نے بالکل ریلیکس ہو کے بیٹھنا ہے, کہیں پہ جو ہے بالکل سیدھا, مطلب کہیں پہ بھی آپ کی ٹانگیں, کمر وغیرہ ہر چیز ریلیکس اسٹیٹ میں ہو. اس کے بعد وہ ساتھ ساتھ جو ہے وہ اس کو ڈیپ بریدنگ بھی کروا رہا ہو. اب وہ آہستہ آہستہ اس کو کیا کر رہا ہے, ڈیپ ریلیکسیشن اسٹیٹ میں لے کے جا رہا ہے. سب سے جو نیکسٹ جو امپورٹنٹ پوائنٹ ہے وہ ہوتا ہے آپ دیٹ پرسن جو کہ ہپنوٹائز ہو رہا ہوتا ہے نا وہ ہائپر سجیسٹیو ہو جاتا ہے. اچھا, ہم اسی پہ بات کریں گے. اب ہائپر سجیسٹیو کیا ہوتا ہے کہ اگر آپ اس بندے کو کوئی بھی بات کہتے ہو وہ بندہ آپ کی بات کو سننے کے لیے, ماننے کے لیے, ایکسیپٹ کرنے کے لیے ریڈی ہوگا, ہو جائے گا بلکہ, ٹھیک ہے, اور اس کے اب کیا ہے کہ فوراً سے ایکسیپٹ کرے گا. اب اسی لیے یہ کہتے ہیں کہ جب آپ نے بچوں کو, اب 2 بچے لڑ رہے ہیں نا, اب ماں باپ ان کو وہیں پہ بیٹھوں کو ہی ڈانٹ رہے ہیں کہ علیحدہ ہو جاؤ, اس طرح کر لو. اب امپورٹنٹ بات ہے کہ آپ ان بچوں کی پوزیشن چینج کرو, اس میں سے ایک بچے کو اپنے پاس بلاؤ, اسے تھوڑی دیر کانورسیشن کرو. اب وہ کیا ہوگا جب بچہ اس جگہ سے چھوڑ کے یہاں پہ آئے گا نا, اس کا جو کریٹیکل مائنڈ ہے نا وہ آف ہو جائے